بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ آج میں بات کروں گا حج بلوٹنگ کے بارے میں۔ ابھی لیٹسٹ نیوز، آج کی بڑی سب سے بڑی خبر حج کے حوالے سے یہی ہے کہ آج حج سرکاری سکیم کے تحت جن لوگوں نے اپلیکیشنیں جمع کروائی تھی ان کی قرعہ اندازی باقاعدہ طور پر ہو گئی ہے اور اس کا اعلان کر دیا گیا۔ اب میں آپ کو طریقہ کار بتاؤں گا کہ آپ نے کس طرح اس کی ویب سائٹ پہ جانا ہے اور کس طرح آپ اپنا نام دیکھنا ہے کہ آپ کا نام ان خوش نصیبوں میں ہے یا نہیں ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کیجیے اور لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیے۔ تو چلیں اس کی سائٹ پہ چلتے ہیں، گوگل پہ آپ چلے جائیں، کروم پہ، تو اس پہ لکھیں گے حج انفارمیشن آرگنائزیشن۔ جیسے ہی آپ لکھیں گے تو پہلے حج 2019 اور بلوٹ رزلٹ آ جائے گا۔ جیسے ہی آپ اس کو کلک کریں گے تو اس کے بعد اس کی مکمل ڈیٹیل آ جائے گی۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے اس کی مکمل ڈیٹیل۔ اس میں آپ نے دیکھنا ہے حج بلوٹنگ کے بارے میں، تو اس کے دو طریقے کار ہیں۔ ایک تو آپ کے پاس اپلیکیشن نمبر ہونا چاہیے جو کہ آپ نے اپلیکیشن جمع کروائی ہے۔ دوسرا طریقے کار یہ ہے کہ آپ کے پاس این آئی سی کا نمبر ہونا چاہیے۔ وہ جیسے اس پہ درج کریں گے تو آپ کا رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو چلیں ہم پہلے شناختی کارڈ لیتے ہیں، تو اس پہ شناختی کارڈ درج کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ایک نمبر میں نے اس سے پہلے اپلیکیشن جمع کروائی گئی ہے، تو اس حوالے سے ایک نمبر میں نے ایڈ کر دیا ہے۔ تو جیسے یہ نمبر ہم نے ایڈ کیا تو اس کے بعد ہم نے اس کا سرچ میں جاتے ہیں تو رزلٹ دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا رزلٹ ہے۔ تو چلیں اس کا رزلٹ دیکھتے ہیں کہ اس میں انہوں کیا انفارمیشن ہے۔ جس کا رزلٹ آ چکا ہے آپ کے سامنے، یہ دیکھیں اپلیکیشن کا نام سعید احمد ہے، ولد غلام قادر ہے، این آئی سی نمبر وہی آ گیا، لاہور ہے، یہ گروپ کے کتنے بندے ہیں اور کتنے ممبر ہیں، یہ اس کی پوری ڈیٹیل آ گئی۔ نیچے اس کے پوری ڈیٹیل آ چکی ہے کہ یہ دیکھیں اس میں کتنے لوگ تھے، یہ دیکھیں 5 لوگ اس میں شامل تھے، ان کا یہ اپلیکیشن نمبر بھی آ گیا، این آئی سی نمبر، اپلیکیشن نیمز، فادر نیمز، یس، اور قربانی اس میں ساتھ اس نے اماؤنٹ جمع کرائی تھی 4,56,000، اور یہ سٹیٹس آگے آ گیا، یہ دیکھیں ان سکسیسفل آ گیا، یعنی کہ ان کے قرآن اندازی میں ان کا نام نہیں نکلا۔ اگر سکسیسفل ہوتا تو یہ لوگ قرآن اندازی میں، یہ کامیاب خوش نصیبوں میں ان کا نام ہوتا اور یہ اس سال حج پہ جاتے۔ تو یہ آج کا بڑا آسان سا طریقہ ہے جو میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں۔ آپ نے صرف ان کے یہ حج بلوٹس پہ این آئی سی نمبر دینا ہے، این آئی سی نمبر کے بعد سرچ کرنا ہے، اس کے بعد آپ کی پوری ڈیٹیل، آپ کے پورے گروپ کی ڈیٹیل آ جائے گی کہ کون کون سا بندہ اس میں سے کامیاب ہوا ہے اور کون کون سا بندہ اس میں ناکام ہو گیا۔ اس میں سٹیٹس میں آپ کو بتا رہا ہے کہ کون کون سے لوگ اس میں کام۔ اس کے علاوہ آپ کو فوری طور پر میسج بھی کنوے ہو گیا ہوگا، اور اس کے علاوہ اور لیٹر بھی 2-3 دن تک آپ کو مل جائے گا جو لوگ سکسیسفل ہوں گے۔ یہ آج کی بڑی اپڈیٹ تھی سرکاری حوالے سے اور سرکاری سکیم کے حوالے سے جن لوگوں نے اپلیکیشنیں دی تھی، اور یہ گورنمنٹ کا بہت اچھا اقدام ہے کہ اس سے پہلے جو قرآن اندازی ہوتی تھی وہ 2-2, 3-3, 4-4 ماہ لیٹ ہو جاتی تھی اور لوگوں کا پیسہ بینکوں میں پڑا رہتا تھا اور وہ بڑی تشویش کا شکار رہتے تھے۔ اس لیے اب انہوں نے بہت اچھا کیا، ان ٹائم ان کی قرآن اندازی ہوئی ہے اور ان ٹائم سب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کا نام ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جن کی عمر 80 سال سے زیادہ ہے وہ سب کے سب لوگ ان کے لیے انہوں نے بتا دیا کہ وہ حج پہ جائیں گے، اور اس کے علاوہ جو لوگ لگاتار 3 سال تک جن لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے وہ بھی اس پہ حج کے لیے بالکل وہ شامل ہوں گے۔ تو آج کی بڑی اپڈیٹ تھی جو کہ سرکاری سکیم کے تحت حج میں جانے والوں، تو تمام لوگوں کو میری طرف سے مبارکباد، تھینک یو فار جانے گا، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔